अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम है आज पाकिस्तान के साथ। एक मिसाल सुनी होगी आपने कि कुत्ते को घी हज़म नहीं होता। आज का चीफ जस्टिस साहब जो कि सुप्रीम कोर्ट के हैं, उनको भी मेरा ख्याल है कि इसी तरह के हालात का सामना करना पड़ रहा है। 2 दिन पहले शायद एक लड़की है जिसका तल्लक भी वकालत से है, मशल यूसुफजई उसका नाम है। वो कोई सवाल करना चाह रही थी, वो कुछ बताना चाह रही थी। जब चीफ जस्टिस ने कहा कि कोई पीटीआई की तरफ से यहाँ पे मौजूद है, तो उस लड़की ने हिम्मत की और बड़े अदब के साथ इस हरामखोर को मुखातब करने की कोशिश की। मगर आप सबके इल्म में है कि ये हरामखोर और इसकी बीवी दोनों ही ऐसे कामों में मुलव्वस रहे हैं, और इसकी एक वीडियो भी सोशल मीडिया पे चलती रही है जिसमें ये किसी और को गोद में उठा के बैठा हुआ था, और फिर जब इसने हल्फ लेना था तो अपनी बेगम को भी लेके आया था कि औरतों की इज्जत करो। ये जो हरामखोर है, अब इसने उस लड़की की जो अपनी तरफ से इंसल्ट की, मगर जिसे अल्लाह इज्जत दे उसे कौन रोक सकता है। ये बात मैंने इसलिए कही कि आजकल ये जो मशल है, ये सोशल मीडिया पे लोग इसकी काफ़ी तारीफ़ कर रहे हैं और इसके हक़ में बोल रही है। होता ये है कि जो अदालतों में बैठे हुए लोग हैं, मैं तो उनको हरामखोर ही कहूँगा, क्योंकि ना तो वो अपनी ड्यूटी पूरी कर रहे हैं, ना वो अपने हलफ का जो उन्होंने उठाया हुआ है उसका कोई उनको ख्याल है। और फिर ये भी मैं बता देता हूँ कि सब फैसले जो भी किए जा रहे हैं उनका कोई इंसाफ से तल्लक नहीं है। कभी फ़ौजी अदालतों को जनाब इन्होंने कहा जी नहीं जी, उनके रास्ते में हम रुकावट नहीं बनेंगे, कभी कुछ। तो मेरा ख्याल है कि यहाँ पे अब अदालतों में ज़रूरत नहीं इनको बैठने की। यहाँ पे क्या ज़रूरत है बैठने की। अब सोशल मीडिया पर तो ये भी किया जा रहा है कि ये भी तवाइफ के कोठे ही हैं एक किस्म के, और यहाँ से ना आपको इंसाफ मिलता है, ना ये लोग कोई इंसाफ के लिए वहाँ पे आए हुए हैं, और ना ही इनसे कोई उम्मीद रखी जा सकती है। और ये भी मैं बता देता हूँ कि जब इनकी ड्यूटी ख़त्म हो जाती है या रिटायर हो जाते हैं, फिर कुत्तों की तरह मुख्तलिफ एयरपोर्टों पे ये नज़र आते हैं, और ख़ुद इन्होंने टैची उठाए होते हैं, खुद ही बैग शैग गले में डाले होते हैं, क्यू में लगे होते हैं। और फिर इनकी औकात का पता चलता है जब ये यूरोप के किसी मुल्क में ख़ास कर आते हैं। वहाँ पे आप सब के इल्म में है कि यूरोप में तो इंतज़ार करना पड़ता है, जब ये पाकिस्तान जाते हैं तो इनको ये प्रोटोकॉल चाहिए। ये सिर्फ इनकी बात नहीं मैं कह रहा, ये जितने भी आपके सियासतदान हैं, जो भी बड़े से बड़ा हरामखोर है, उसके साथ यूरोप में यही सलूक होता है। ये पाकिस्तान जाते हैं तो प्रोटोकॉल चाहिए। अब मशल ने कोई इससे बात नहीं करनी थी, उससे पूछ रहा आपके पास डिग्री कौन सी है। अब मुझे बताइए कि एक सुप्रीम कोर्ट में लड़की पहुंची हुई है और वो इससे सवाल करना चाह रही है। सिर्फ वजह यह थी कि उसको नीचा दिखाने के लिए कि आप लोगों की कोई औकात नहीं, आपकी कोई हैसियत नहीं। मगर चीफ जस्टिस को ये नहीं पता कि अवाम की नज़र में इन जो जजों की कोई इज़्ज़त नहीं है, एक आने की इज़्ज़त नहीं इन जजों की। मुझे बताइए कोई इनकी इज़्ज़त करता है? लान तान लोग करते हैं, सारा दिन इनके ऊपर लानते पड़ती है। आज भी टिकटॉक पे मैं देख रहा था, कल भी देख रहा था, रोज़ाना ही देखते हैं, फेसबुक है, टिकटॉक है, इंस्टाग्राम है, वहाँ पे इनके ऊपर इतनी लानतें पड़ती हैं कि आप गिन नहीं सकते। ये आज मैंने इसलिए सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए, मुझे खुद दुख हुआ कि उसकी बात तो सुनो ना। वो भी तू इधर बैठा किस लिए हुआ है? ये तो नहीं कि तू ऑर्डर देने के लिए बैठा हुआ है। अगर तुमने किसी को दावत दी है तो उनकी तरफ से कोई शामिल हुआ है या किसी ने कोशिश की है बात करने की, तो बात तो सुन लो ना। आधी रात को अदालत खोल के बैठ जाते हो जैसे आपके प्यो की अदालत है। एक सवाल है, और उसी वक्त खोलते जब इनके अपने मकसद होते हैं, कोई ना कोई इनके फ़ायदे होते हैं। अवाम के फ़ायदे के लिए कभी अदालत नहीं रात को खुलेगी, और दिन को पूरी ड्यूटी नहीं देते, रात को कहाँ से इन्होंने देनी है। ये तो दिन को पूरा टाइम नहीं देते अदालतों में, वो भी आके गप्पे शप्पे मार के शुगल मेले में अपना टाइम गुजार के चले जाते हैं। तो ये
جو بات آپ کو میں کہہ رہا ہوں، آج جو پاکستان کا سب سے زیادہ نقصان ہوا ہے اس عدلیہ کی وجہ سے ہوا ہے۔ یہ سب سے زیادہ پاکستان کے دشمن ہیں اور پاکستان کو نقصان پہنچانے والے لوگ ہیں۔ ان کی حالت ہے جو آپ دیکھتی ہے کہ اس وقت یہ کرسیوں پہ بیٹھے ہوتے ہیں۔ عزت تو وہ ہوتی ہے جب بندہ چلے جائے پھر بھی لوگ اس کو عزت کی نگاہ سے دیکھیں۔ جب وہ کرسی پہ نہ ہو تو پھر بھی لوگ کہ یار بڑا اچھا بندہ تھا۔ امریکن شاید ایک جج ہے، اس کی ویڈیو اکثر آپ دیکھتے ہوں گے سوشل میڈیا پہ، وہ لوگوں کے لیے بھلائی کے لیے عدالت میں بیٹھا ہوا تھا اور انصاف کے پورے تقاضے پیدا کر رہا تھا، تو انصاف کے تقاضوں کے مطابق وہ کام کر رہا تھا، میرا مطلب یہ کہنے کا۔ اور پھر وہ اب ریٹائر ہو گیا، لیکن لوگ آج بھی اسے اچھی نظر سے یاد رکھتے ہیں اور لوگ آج بھی اس کی تعریف کرتے ہیں۔ آج تک مجھے بتائیے پاکستان کی عدلیہ کی جو حالت ہے، یہ جتنے بھی چیف جسٹس جاتے ہیں، جتنے جج جاتے ہیں، کوئی ان کو عزت سے بلاتا ہے؟ کوئی ان کو عزت سے یاد رکھتا ہے کہ یہ لوگ جو ہے یہ پاکستان کے ہمدرد تھے، یہ پاکستان کے لیے عدل کے لیے کوئی ایسا کام کر سکے؟ تقریر ہے، وہ بندیال تھا رام خور کی اولاد، وہ بھی تقریر، انصاف کے اوپر تقریریں، مگر یہ 2 نمبر لوگ، یہ عیاشی پٹھے جو عدالتوں میں بٹھائے ہوئے ہیں، ان سے کوئی انصاف کی توقع نہیں ہے۔ یہ بھول جائیں آپ، یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ پتھر پہ لکیر ہے کہ ان سے آپ کو نہ عوام کو، نہ ملک کو، نہ کسی کو انصاف نہیں مل سکتا۔ اور پاکستان کے جو 22-24 کروڑ، میں تو ان کو لاشیں ہی کہتا ہوں، انسان تو وہ بھی بیچارے مظلوم کہہ سکتے ہیں، وہ سخت الفاظ لے کے لاشیں ہوتی ہے نا، کوئی اوقات ہی نہیں ہوتی ان کی۔ ان کو یہ نہیں پتا ہوتا ہماری خواتین کو اٹھا کے لے جائیں، ان کی ویڈیو بنائیں۔ غیرت مر چکی ہے، غیرت نام کی چیز نہیں ہے، عوام میں بھی غیرت مر چکی ہے۔ جس کو مرضی اٹھا کے لے جاؤ، عوام کو بغیرت کر دیا ہوا انہوں نے، اور جو مرضی یہ فیصلے کرتے رہے، عوام کی جرت ہی نہیں ہے۔ اور اسی طرح یہ عوام بھی ترس ترس کے اپنی زندگی کے دن پورے کر رہی ہے۔ مطلب ایک ہوتا ہے نا، آپ کو میں بتا دیتا ہوں کہ کسی قوم میں غیرت ہو تو وہ آ کے پرامن احتجاج ہی کر لے، مگر یہ پرامن احتجاج کرنے والے بھی لوگ نہیں ہیں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ کوئی اپنے ملک کی چیزیں جلاؤ گراؤ کرو، بڑی مشکل سے گھر بنتے ہیں، بڑی مشکل سے ملک بنتے ہیں، اور میں تو ان چیزوں کے ویسے ہی خلاف ہوں، کیونکہ تکلیف بڑی ہوتی ہے جب آپ کے گھر میں کوئی چیز آپ سے ٹوٹ جاتی تو اس میں کبھی دکھ ہوتا ہے۔ تو یہ ملک تو ہمارا ہی ہے نا، چاہے ہم نے قرضہ لے کے مانگ کے بنایا، جس طرح بھی بنایا، بنا تو لیا نا، مگر مصیبت یہ ہے کہ یہاں پہ رہنے والے لوگ جو ہے انہوں نے بھی، جس طرح ججوں نے اپنی عزت کا بیڑا گرک کر دیا، قوم نے بھی اپنی عزت کا بیڑا گرک کر دیا۔ قوم نے بھی اپنے آپ کو اس قابل نہیں رکھا کہ وہ کہیں بتا سکے کہ پاکستان کا کوئی نام ہے، پاکستان کی کوئی عزت ہے، پاکستان کا کوئی مقام ہے۔ آپ کو نہیں ملے گا۔ کہیں پہ چلے جائے، پاکستانی پاسپورٹ لے کے چلے جائے، آپ کے پاس اصلی ویزا بھی ہوگا، وہ پھر بھی آپ کو ایسے ہی دیکھے گا جیسے آپ نے کوئی 2 نمبر کام کیا ہوا، بدنام کر دیا۔ وہ کہتے ہیں نا، بد سے بدنام برا، اور وہ حالات ہمارے ہوئے ہیں۔ ناظرین، غیرت مند قومیں وہ ہوتی ہے، آپ سب کے علم میں ہے کہ یہ یورپ میں جو لوگ رہتے ہیں ان کو پتہ ہے جب ان کے حقوق پہ ڈاکہ ڈالا جاتا ہے یا کوئی ناانصافی ہوتی ہے تو سڑکوں پہ آگے پرامن طور پر اپنا احتجاج ریکارڈ بھی کرواتے ہیں۔ پچھلے دنوں انگلینڈ میں بھی آپ سب کے علم میں ہے کہ اس طرح لوگوں نے احتجاج ریکارڈ کرایا، فلسطین کے حق میں جب نکلے تو وہاں کے جو منسٹری میں بیٹھے ہوئے لوگ تھے، وہ خاتون بھی فارغ ہو گئی اپنے عہدے سے۔ تو یہاں پہ اپنے حقوق کے لیے یہ نکلتے، ہماری طرح نہیں کہ مردہ نہیں ہے، لاشیں نہیں ہیں، یہ زندہ لوگ ہیں۔ ہمارے تو آپ کو پتہ ہے کہ 22-24 کروڑ وہ لاشوں کا ملک ہے۔ آج کل والا کوئی جوش آیا ہوا ہے، خیبر پختونخوا اور پنجاب میں تھوڑا بہت سنا ہے کہ شور شرابہ ہوا ہے جو آپ کو میڈیا نہیں بتائے گی۔ وہ بتایا جا رہا ہے کہ کوئی جلسے جلوس شروع ہوئے ہیں عمران خان کے حق میں اور شیر افضل کے حق میں۔ تو جناب، اب مشل کا نام اس وقت چل رہا ہے سوشل میڈیا پہ، اس بیچاری کو بھی تھوڑا اپنا خیال رکھنا چاہیے، کیونکہ جب کسی کی عزت سوشل میڈیا پہ شروع ہو جاتی ہے تو یہ جج ہیں، یہ سیاستدان ہیں، یہ کوئی بھی حرام خور ہے، ان کو پھر نہ یہ ہوتا ہے کہ اس کو کسی طرح ذلیل کیا جائے، نیچا دکھایا جائے۔ اور
ایک رابعہ باجوہ ہے، میں اپنے پروگراموں میں یہ اس لیے بتاتا رہتا ہوں کہ اس کے لیے بھی مشکلات کے لیے کوئی نہ کوئی ایسی اس وقت میٹنگ ہو رہی ہے کہ جس طرح دوسرے 2 وکیل اٹھا لیے گئے، اس کو بھی اٹھا لیا جائے، جو بھی آواز اٹھائے گا اس کو، کیونکہ اکیلے ہیں نا، اکٹھے نہیں ہیں، یہ ہے سب سے بڑی پرابلم۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ جرمنی اور اٹلی کے متعلق بہت بڑی خبر آ رہی ہے، سیاسی بناؤ جو لوگ لے رہے ہیں یہاں پہ، تھوڑی دیر تک وہ بھی پروگرام آ رہا ہے، جڑے رہیں میرے ساتھ۔